बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, अमेरिका से एक बड़ी डेवलपमेंट ये हुई कि अमेरिका ने पाकिस्तान के 4 इदारों पर पाबंदी लगा दी और इल्ज़ाम ये है कि जनाब ये कोई बैलिस्टिक मिसाइल जो है प्रोग्राम रन कर रहे हैं और इससे डायरेक्टली अमेरिका की सालमियत खतरे में पड़ गई है। और जो स्टेटमेंट जारी किया गया अमरीकी नायब मुशीर बराए कौमी सलामती की तरफ से, वो अपनी स्टेटमेंट में ये कहते हैं कि पाकिस्तान ऐसे मिसाइल बना रहा है जो जनूबी एशिया से बाहर के अहदाफ बशमूल अमरीका को भी निशाना बना सकते हैं। अपने इस स्टेटमेंट के अंदर जो नायब मुशीर हैं कौमी सलामती के जोनाथन फाइनर की तरफ से ये भी कहा गया कि जौहरी हथियारों से लैस पाकिस्तान तवील फासले तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल तैयार कर रहा है जो इसे जनूबी एशिया से बाहर के अहदाफ बशमूल अमरीका को निशाना बनाने के भी काबिल बना सकता है। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तानी इक़दामात इसके बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के मकासद के बारे में संजीदा सवालात उठाते हैं। फिर ये भी उनकी तरफ से कहा गया कि अगर खुलकर बात की जाए तो पाकिस्तान के इक़दामात को अमरीका के लिए एक उभरते हुए खतरे के सिवा कुछ और समझना मुश्किल है। पाकिस्तान ने बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम से लेकर ऐसी मिसाइल टेक्नोलॉजी तैयार की जो इसे बड़े रॉकेट मोटर्स के तजर्बात करने के काबिल बनाता है। अगर ये जारी रहा तो पाकिस्तान के पास जनूबी एशिया से बहुत आगे अमरीका तक अहदाफ को निशाना बनाने की सलाहियत होगी। व्यूअर्स, याद रखिएगा, ऐसे वक्त के अंदर अमरीका की तरफ से ये तनकीद की गई जब जो बाइडन की हुकूमत जा रही है और उनके जो कौमी सलामती के मुशीर की तरफ से ये स्टेटमेंट जो है वो जारी किया गया। अब अगर पाकिस्तान की सालमियत की बात की जाए तो सर इसके ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा और पाकिस्तान को यह हक हासिल है कि वो अपने दिफा के लिए कुछ भी करे। अपने दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने के लिए ये उसका भी हक है कि वो टेक्नोलॉजी को एक्सप्लोर करे। आप चांद पर चले गए और पाकिस्तान बैलिस्टिक जो मिसाइल है वो भी ना बनाए। आपने हिरोशिमा और दुनिया में जंगें शुरू की और पाकिस्तान अपने दिफा को मजबूत बनाने के लिए जो टेक्नोलॉजी है उसे एक्सप्लोर ना करे। और ये सिर्फ अमेरिका की तरफ से ऐसे वक्त में जो स्टेटमेंट और जो उन्होंने दावा किया है इसकी अहमियत व्यूअर्स आपको इस तनाजुर में भी देखनी होगी कि ये तमाम बातें इससे पहले वो ईरान के हवाले से करते रहे कि उनका जो मिसाइल प्रोग्राम है और फिर जौहरी प्रोग्राम है वो खत्ते के लिए ख़तरा साबित हो सकता है। और जो बाइडन की हुकूमत जाते जाते ये पेंडोरा बॉक्स खोल रही है और उन्होंने हमारी सालमियत के ऊपर एक डायरेक्ट हमला किया। इससे पहले जमहूरियत के ऊपर हमला किया और अब हमारी सालमियत के ऊपर हमला करने की ये कोशिश की गई। इससे पहले भी अमेरिका का एक कंसर्न था और अमेरिका जब भी F-16 की जो ख़रीदारी जो बेनज़ीरी के दौर में आपको याद होगा जो वादा किया गया, पैसे भी दे दिए गए लेकिन वो F-16 हमें नहीं दिए गए क्योंकि उनके ख्याल में खित्ते में जो ताकत का तवाज़ुन है वो बिगड़ जाएगा। तो अमेरिका इस किस्म के काम माजी में भी करता रहा है क्योंकि उन्हें मालूम है कि अगर हमने पाकिस्तान को ये तमाम टेक्नोलॉजी दे दी तो शायद पाकिस्तान हमारे हाथ से निकल जाएगा। आपको याद है व्यूअर्स कि रशिया जब खान साहब गए और वापस आकर उनका मीडिया के साथ जो इंटरेक्शन हुआ उन्होंने कुछ बातें इस दौरे के हवाले से पाकिस्तान की आवाम के सामने रखी कि एक तो हमें सस्ता तेल चाहिए था, दूसरा गंदम, और फिर इसके साथ साथ जो आपके पुर्जे हैं जहाज़ों के वो अमेरिका नहीं दे रहा, वादे सिर्फ करता रहा और फिर हमें अपने ऑप्शंस को एक्सप्लोर करना था। ये पाकिस्तान की सालमियत के ऊपर बाकायदा एक डायरेक्ट हमला था जो सब भी किया गया, आज भी किया जा रहा है। और अमेरिका हमसे सवाल कर रहा है कि जनाब आप ऐसे मिसाइल बना रहे हैं जो डायरेक्ट अमेरिका के ऊपर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, अब ये तो हो गया जो कुछ अमेरिका ने किया। अब पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए बीरबलों ने क्या किया? उन्हें इससे कोई गर्ज नहीं है कि हमारी जमहूरियत का जनाजा निकालने में अमेरिका का हाथ है, हमारी जमहूरियत को कमज़ोर करने में जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन का हाथ था। वो क्या कर रहे हैं, इस पूरे मामले को पाकिस्तान की सालमियत जिस पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो सकता, आपका भी ये नारा होना चाहिए और आपको ये समझनी चीज़ चाहिए। इन्होंने उठाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अमेरिका में जो क़यादत है उसके साथ जोड़ दिया और कहा कि देखें आरिफ अलवी भी इसे कंडेम कर रहे हैं, बाकी लोग भी कंडेम कर रहे हैं। ये सज्जाद बरकी साहब जो अमेरिका में बैठे हुए उन्होंने इसको वेलकम किया और फिर उसे रीट्वीट किया। अच्छा, मेरी ना अमेरिका में अब से कुछ ही देर पहले जब मैं ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ व्यूअर्स, मेरी बरकी साहब से जो है तफसील के साथ बात हुई तो उन्होंने बाकायदा ये कहा कि हमारा इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है। याद रखिएगा, पाकिस्तान सबसे पहले है और जो बाइडन की एडमिनिस्ट्रेशन जाते जाते अगर ये काम कर रही है तो ऑब्वियसली उनके अपने अज़ाइम होंगे। और फिर व्यूअर्स, इससे पहले भी पाकिस्तान के ऊपर मुतादिद बार जो हैं
وہ سینکشنز لگ چکی ہیں، لیکن اسے صرف پاکستان تحریک انصاف امریکہ کے چیپٹر سے جوڑنا شاید یہ اس کے اندر آپ کو صرف سیاست نظر آئے گی۔ شیر افضل مروت صاحب بھی ایک اوبویسلی ایک کریکٹر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر۔ جب ان سے ہی سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا جی کہ ان کے پاس کوئی پورٹ فولیو نہیں ہے اور وہ کوئی عہدیدار نہیں ہے۔ جب میری ان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی کہ کور کمیٹی اور پولیٹیکل کمیٹی کے اگر ہم ممبر نہیں ہیں تو پھر ہم کیا ہیں؟ تو میں شیر افضل مروت کو خاص طور پہ یہ کہوں گا اور پاکستان تحریک انصاف کے تمام دوستوں سے یہ میری ریکویسٹ ہے کہ آپ آپس میں جو اتحاد ہے نا اسے ختم نہ ہونے دیں، کم از کم اپنے جو خیالات ہیں ایک دوسرے سے ایکسچینج کیا کریں۔ اور یہ ایک سرپرائز تھا، ان سے سوال ہوا، انہوں نے کہا جی کہ یہ تو ہمارا عہدیدار ہی نہیں ہے، اور پھر اس کا وہ آپ کو جواب دیتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اور ماضی میں آپ کو بہت سارے ایسے لوگ ملیں گے جنہوں نے پاکستان کے اوپر تنقید کی اور وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے آج ساتھی ہیں، لیکن یہ ضروری نہیں ہے۔ ہر ٹائم پہ ڈیفرنٹ پولیٹیکل موٹیوز ہوتے ہیں، جو پولیٹیکل ایکویشنز ہیں وہ بدل جاتی ہیں، حالات بدل جاتے ہیں، تو ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کے بعد اوبیسلی ان کی ترجیحات بھی بدلیں گی، اور ماضی میں جو کچھ ان کی کابینہ کے لوگ کہہ چکے ہیں پاکستان اور بھارت کے تناظر میں اوبیسلی ایک ڈیفرنٹ قسم کی سچویشن کم از کم مجھے بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ وہی بات کو دوبارہ ریپیٹ کیا جائے اور پاکستان کی امداد کو روکنے کے حوالے سے آپ کو چیزیں جو ہیں امریکہ میں ڈیولپ ہوتی ہوئی نظر آئیں۔ میں ویورز آپ کو نا یہ بھی خبر دے دوں، چونکہ یہ معاملہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان مذاکرات کا ہے۔ کمیٹی بنائی گئی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، اب دوسری طرف کمیٹی بن رہی ہے نہیں بن رہی، آپ کو نا ایک ڈسٹارٹڈ قسم کا ویژن جو ہے وہ حکومت کا نظر آئے گا، اور وہ انگیج کرنا نہیں چاہتے، بلکہ وہ صرف انگیجمنٹ اس حد تک ہے کہ ہم نے ان کو کسی نقطے تک پہنچنے نہیں دینا، کنکلوسیو قسم کی ڈیبیٹ نہیں ہوگی، اور نتائج جو حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ نتائج بھی ہم پاکستان تحریک انصاف کو کسی صورت بھی حاصل نہیں ہونے دیں گے۔ اب ویورز ہوا یہ ہے کہ ایک تو علی امین گنڈا پور صاحب کی ملاقات ہوئی عمران خان سے، اور 1.5 گھنٹہ یہ ملاقات جاری رہی، جس میں انہیں باہر کے حالات کے حوالے سے مکمل بریفنگ دی گئی ہے، اور یہ بھی عمران خان کو بتایا گیا کہ بہت جلدی گارنٹیز دی گئی ہیں کہ حکومت ایک کمیٹی بنائے گی، اور یہ کمیٹی انگیج کرے گی عمران خان کی بنائی گئی کمیٹی کے ساتھ، اور پھر جو ہمارے مطالبات ہیں اس کا باقاعدہ طور پر جائزہ لیا جائے گا۔ اب اس بنیاد کے اوپر عمران خان نے ایک ڈیڈ لائن بھی دی، مذاکرات اور سول نافرمانی، اور پھر جو شروع یہ کریں گے سول نافرمانی کو وہ پاکستان سے باہر اوورسیز کمیونٹی سے اسے شروع کیا جائے گا۔ اب اس بنیاد کے اوپر یہ جو ڈیڈ لائن تھی یہ دی گئی ہے اور اسے مؤخر کر دیا گیا ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب بھی اسی سوچ کے ہمیں حامل نظر آئے جب یہ گفتگو ہو رہی تھی، اور انہوں نے بھی کہا کہ یہ جو سول نافرمانی کی تحریک ہے اسے وقتی طور پر مؤخر کر دیا جائے۔ ویورز میں آپ کو یہ بھی خبر ساتھ ساتھ دے دوں کہ سربراہ محمود خان اچکزئی اپوزیشن اتحاد کے ان کی طرف سے بھی یہ تجویز آئی کہ آپ کم از کم 1 ہفتے کے لیے اسے مؤخر کر دیں، اگر حکومت کی طرف سے ہمیں کوئی مثبت جواب نہیں ملتا تو پھر یقیناً ہم اس کا بھرپور طریقے سے سڑک پر آ کر جواب دیں گے۔ ویورز اس کے بعد اتوار کی ڈیڈ لائن جو ہے وہ دی گئی ہے، اور علی امین گنڈا پور نے جو گفتگو کی ہے اس کی ڈیٹیل بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ علی امین گنڈا پور یہ کہتے ہیں کہ جو حالات بن گئے ہیں ایسے میں ہم پاکستان کے لیے سوچنے میں مجبور ہیں، امید ہے کہ سیاسی جماعتوں اور اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے غور و فکر کر کے کوئی حل نکالا جائے گا۔ ہفتے تک دونوں جانب سے مثبت پیش رفت کی امید ہے، جن کی حکومت ہے وہ اشارہ دیں گے تو مثبت رد عمل بھی آ جائے گا۔ میری سرکاری ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں، ان میں بھی بات کرتا ہوں۔ 26 نومبر کے بعد ہمارے 200 کارکن لاپتہ تھے اور اب یہ تعداد 54 ہے، اور صوبائی سطح پر ہم شہداء اور زخمیوں کے حوالے سے انکوائری کر رہے ہیں۔ سول نافرمانی کی تحریک پر عمران خان سے مشاورت ہوئی ہے اور اسے ہم مؤخر کر رہے ہیں جب تک اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلتا، اور یہ عمران خان کے حکم کے عین مطابق جو ہے وہ چیز ہوئی ہے۔ میرے لیے آج نے شاہ محمود قریشی صاحب، چونکہ ویورز اپنی غلطی کو تسلیم کرنے میں کوئی جو ہے وہ برائی نہیں ہے، ہم نے ماضی کے اندر شاہ محمود قریشی صاحب کے اوپر تنقید کی، چونکہ جو خبریں آتی تھی وہ خبریں یہی تھی کہ شاہ محمود قریشی صاحب کو آفر کروائی جا رہی ہے اور شاہ محمود قریشی صاحب کو کہا جا رہا ہے کہ آپ لیڈ کریں، آپ باہر آئیں اور جیسے ہم آپ کو کہتے ہیں آپ ویسے کریں، ہم آپ کو پاکستان تحریک انصاف آپ کے حوالے کر دیتے ہیں، اور آپ نے صرف عمران خان کو جو ہے وہ انگیج کرنا ہے۔ یہاں تک بھی بات گئی، اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ آپ عمران خان کا ساتھ چھوڑ دیں، پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ آپ کو دے دی جائے گی۔ لیکن شاہ محمود قریشی صاحب نے، چونکہ جو خبریں ہمیں مختلف ذرائع سے مل رہی تھی وہ یہی بتایا کرتی تھی، لیکن شاہ محمود قریشی صاحب نے اس تنقید کے باوجود، ان آفرز کے باوجود انہیں قبول نہیں کیا، اور وہ آج جیل میں ہیں اور عمران خان کے سچے سپاہی کے طور پر جیل میں ہیں۔ آج ان سے جو غیر رسمی گفتگو ہوئی ہے
اور انہیں کیا کہا. وہ یہ کہتے ہیں کہ ایسی صورتحال میں سیاسی مذاکرات واحد راستہ ہیں. سیاسی جماعتوں کو بات چیت کا آغاز کرنا چاہیے. سیاسی استحکام ہوگا تو معاشی استحکام آئے گا. ملک میں شرح سود کم کرنے سے معاشی استحکام نہیں آ سکتا. ہم 1.5 سال سے جیل میں ہیں, یہ نہیں کہتے کہ معاف کرو, لیکن انصاف کیا جائے. مذاکرات کو موقع ملنا چاہیے. مسائل کا حل افہام و تفہیم سے ہونا ضروری ہے. گزشتہ ملاقات پر عمران خان کو سول نافرمانی کی تحریک کو مؤخر کرنے کا کہا, تجویز دی, اور خان صاحب نے ہماری اس بات کو سنجیدگی سے لیا, اور سول نافرمانی کی کال مؤخر کرنے سے حکومت کی سنجیدگی کا اندازہ آپ کو ہو جائے گا. اور یہ ایک راستہ دیا گیا ہے حکومت کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے. آج انہوں نے ایک جملہ کہا تھا کہ ہمارا 40 سال کا تجربہ ہے بھائی, کوئی ہم سے بھی پوچھ لیا کرے آ کر اور مشورہ کر لیا کرے. جب آپ لاہور میں کوٹ لکھپت جیل میں تھے تب بھی یہی سوال شاہ محمود قریشی صاحب کی طرف سے کیا گیا. اس کے علاوہ جو گورنر پنجاب سابق ان کی طرف سے بھی یہ گلہ کیا گیا, یاسمین راشد صاحبہ کی طرف سے بھی یہ گلہ کیا گیا کہ تحریک انصاف کی قیادت ہمیں آ کر نہیں ملتی. میں آپ کو نا یہ آج کی میری بات آپ لکھ لیں کہ جس دن یہ سب باہر آ گئے نا, تو جتنے باہر پھر رہے ہیں نا, جن کی اس وقت ٹور بنی ہوئی ہے, یہ سارے فارغ ہو جائیں گے, یاد رکھیے گا. چونکہ جن لوگوں نے حقیقی قربانیاں دی ہیں, پارٹی بھی انہی کے ہاتھوں میں اچھی لگتی ہے. اور یہ رشتہ پاکستان کی عوام اور ان لوگوں کے درمیان ہے جو قربانیاں دے رہے ہیں. تو شاہ محمود قریشی صاحب اوبیسلی خان صاحب کے بعد سب سے آگے لیڈ کریں گے, اور اگر آپ انہیں ابھی ان کی بات نہیں سن رہے تو کوئی بات نہیں, ان کا وقت بھی بہت جلدی جو ہے وہ آئے گا, اور ہم ان کے لیے اسی طرح آواز جو ہے وہ اٹھاتے رہیں گے. فواد چودھری صاحب کی بھی کافی سارا اس وقت لڑائی ہو رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر, اور ان کی ایک بھاگنے والی جو تصویر ہے, ویڈیو کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے مسلسل ٹویٹ کیا جا رہا ہے. جو اوورسیز چیپٹر ہیں اور وہ تمام تحریک انصاف کے ورکرز اور سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں, وہ اس ویڈیو کو مسلسل ٹویٹ کر رہے ہیں اور مسلسل بتا رہے ہیں کہ یہ کس طرح بھاگ گئے تھے. اور کافی لوگوں نے وہ جو ان کی منہ چھپانے والی ویڈیو ہے اس کو بھی شیئر کر رہے ہیں کہ یہ کون لوگ ہیں جو دوبارہ سے پاکستان تحریک انصاف پر قبضے کرنے کی کوششوں میں لگے ہوئے ہیں. ویورز میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں, جو فواد چودھری صاحب کا اسکول آف تھاٹ ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ پی ٹی آئی کو جے یو آئی فے سمیت تمام جماعتوں کے ساتھ مل کر ایک الائنس بنانا چاہیے اور اتحاد بنائیں, اور حکومت سے بات کرنے کی بجائے آپ کو اپنے اس اتحاد کو مزید مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. اور جو ایک اور بات انہوں نے کہی کہ عمران خان کے بغیر سیاسی ماحول نہیں بن سکتا, 2 سال میں دیکھ بھی لیا, اور شہباز شریف مریم نواز چاہتے نہیں کہ پی ٹی آئی سے مذاکرات ہوں. سر ان کو معلوم ہے نا کہ اگر مذاکرات ان سے شروع ہو گئے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو اصل میں سٹیک ہولڈر ہے ان کی طرف سے ہاں ہو گئی, تو پھر ہماری حکومتیں تو ختم ہو جائیں گی. اور اسی لیے یہ مذاکرات نہیں چاہتے, یہ چاہتے ہیں کہ ان کا 5 سال کا جو وقت ہے کسی طرح پورا ہو جائے. ویورز میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ مائنس مولانا فارمولا اس وقت جو ہے وہ ڈسکس کیا گیا, اور یہ میرے لیے تو حیرت کی کوئی بات نہیں تھی. یہ حیرت جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کو ضرور ہوئی ہوگی. کامران مرتضیٰ صاحب نے نا ایک انکشاف کیا ہے, اور وہ انکشاف کیا تھا, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بات درست ہے کہ کسی بڑے حلقے کی جانب سے کہا گیا تھا کہ مولانا کو اپنے سائز میں رکھا جائے, اور یہ بات مولانا تک پہنچ گئی. یعنی سائز سے مراد یہ کہ جتنی ان کی سیٹیں نا, ان کو اتنی ہی سیٹیں دی جائے, اس سے زیادہ ان کو سیٹیں ہم نے نہیں دینی. مولانا کو یقین تھا کہ ان کے دوست انہیں دھوکہ نہیں دیں گے, مگر ایسا نہ ہوا, اور بعد میں بڑے حلقوں نے اعتراف کیا کہ آپ کی سیٹیں کم کی گئی ہیں. یعنی جتنی سیٹیں یہ جو کلیم کر رہے ہیں کہ ان کی بنتی تھی, اتنی سیٹیں ان کو دی نہیں گئی, بلکہ ان سیٹوں کو کسی اور کی جھولی میں ڈال دیا گیا. اب اس کامران مرتضیٰ کے اس دعوے کے ایک جملے کو آپ ذرا غور سے دیکھیں, اور وہ دعویٰ کیا ہے کہ بڑے حلقوں کی طرف سے, یعنی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے اعتراف کیا جا رہا تھا کہ جناب جتنی سیٹیں آپ کی بنتی تھی ہم نے اس سے بھی آپ کی سیٹیں کم کر دی. اور اس کے ساتھ آپ کمپیریزن کریں نور عالم, جسے فضل الرحمان کی جماعت سے فارم 47 پر جتوا کر ایم این اے بنایا گیا, تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اگر نور عالم فارم 47 پر جیت سکتا ہے, اسے جتوایا جا سکتا ہے, تو پھر آپ فضل الرحمان کو بھی یہ سیٹیں دے دیتے. لیکن آپ نے یہ سیٹیں کس کو دی؟ آپ نے ایم کیو ایم کی جھولی میں ڈال دی, کیونکہ انہیں معلوم تھا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو کہ فضل الرحمان کے پاس سٹریٹ پاور ہے, ایم کیو ایم کے پاس سٹریٹ پاور نہیں ہے.
MQM अच्छे बच्चों की तरह हमेशा रहती है। आप इन्हें कहें लेट जाओ, ये लेट जाते हैं। आप इन्हें को बैठ जाओ, ये बैठ जाते हैं। आप इन्हें को खड़े हो जाओ, ये खड़े हो जाते हैं। आप इन्हें कहें कि हंसना है तो ये हंसते हैं, और आप इन्हें कहें रोना है तो आपको ये रोकर भी दिखाएंगे। यानी ऐसी एक्टिंग करेंगे रोने की कि जितने भी अवार्ड्स हैं, एकेडमी अवार्ड्स एक्टिंग के, सारे इनको आप दे दें। यानी इतनी भरपूर तरीके से आपको एक्टिंग करते हुए नजर आते हैं। तो फिर पलड़ा ऑब्वियसली उनका भारी निकला और ये तमाम सीटें MQM को दे दी गई। और जाते जाते मैं आपको ये खबर दे दूं कि रिचर्ड ग्रेनल की जो ट्वीट है वो अब तक तकरीबन 1 करोड़ से ज्यादा लोग जो हैं उसे रीट्वीट कर चुके हैं, और ये नंबर्स जो हैं वो बढ़ रहे हैं। और रिचर्ड ग्रेनल ने आपने उसे ताना दिया, उसकी एक अपनी जो ज़ात से रिलेटेड एक चीज़ थी उसके ऊपर उसने उसका जवाब दिया कि फ्री इमरान खान, और अब ये 1 करोड़ से ज़ायद जो हैं ये नंबर्स जो हैं वो ऊपर जा रहे हैं। और अब लगता है ऐसा ही है कि ये सिर्फ इमरान खान की रिहाई का मामला नहीं है, बल्कि अब रिचर्ड ग्रेनल भाई साहब जो हैं उन्होंने इसे पर्सनल ले लिया है, और अब वो आपको इसका बार बार जवाब देंगे। और उन्होंने एक और ट्वीट की और उस पर उन्होंने लिखा कि दिस मस्ट बी समथिंग रियली अमेजिंग, दिस इज क्लियरली पॉपुलर, फ्री इमरान खान, और इमरान खान की रिहाई का दोबारा उनकी तरफ से ये मुतालबा किया गया है। तो ये व्यूअर्स डेवलपमेंट्स हैं जो अमेरिका के अंदर हो रही हैं। मैं आपको जाते जाते खबर ये भी दे दूं, और आज पाकिस्तान के अंदर मोहम्मद हनीफ जो हैं, आप उनके BBC के ऊपर कॉलम भी पढ़ते हैं, और इसके साथ साथ उनका पंजाबी जो वीलॉग है वो भी आप सुनते हैं। आज वो ARY टेलीविजन चैनल पर आए और उन्होंने कुछ बातें कही और अपने तजर्बात पाकिस्तान के अवाम के साथ वो शेयर कर रहे थे। मोहम्मद हनीफ ये कहते हैं कि इमरान खान पर केसेस की तादाद किसी को भी याद नहीं है। 2-4 हज़ार साल सजा हो सकती है। तारीख बताती है कि रियासत के पास पॉपुलर लीडर को इतने साल जेल में रखने की कैपेसिटी नहीं। तख्त या तख्ते वाले सूरत हाल इस वक्त पाकिस्तान के अंदर है। कौम को कौन जिंदा रहेगा, कौन बचेगा की सूरत हाल से निकालना चाहिए। फिर उन्होंने एक और भी बात कही कि अभी नंदन के वाक़े पर फिल्म बनाई गई। नौजवानों ने पहली बार वॉर ट्रॉफी देखी थी। फिल्म का टीजर रिलीज हुआ था, लेकिन वो फिल्म दिखाई नहीं जा सकी। खदशा है कि या तो लोग देखेंगे नहीं या फिर बदतमीजियां करेंगे, जिस तरह का लोगों का मिजाज बन चुका है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट को प्यार ना मिले तो रूठ जाती है, लगता है कि कौम से रूठी है। आप बुजुर्ग लोग हैं, मानने के तरीके आते होंगे। कभी कभी लगता है कि इस्टेब्लिशमेंट अपने आप से भी नाराज है। अपने आप से नाराजगी ज्यादा खतरनाक और डरावनी बात है, बाकी तमाशा तो चलता रहता है। फिर उन्होंने एक और भी बात कही, और यकीन करें उस वक्त ना रोंगटे खड़े हो गए जब ये बात कर रहे थे, और एक दर्द था, एक सोच जो हमारे सामने उभर कर आई जब इनकी मैं बातें सुन रहा था। वो ये कहते हैं कि अभी लाहौर की यूनिवर्सिटी में पढ़ाया, जिंदगी में कभी इतनी मायूसी नहीं देखी। 17, 18, 19 साल के इतने मायूस बच्चे जिंदगी में नहीं देखे। यूनान में डूबने वाले 13 साला बच्चे को पता था कि यहाँ पर मुस्तकबिल नहीं है और बस भागना है। पता नहीं किस साहने का इंतज़ार कर रहे हैं, सानेहा तो इस वक्त हो रहा है। बस ये आज की हमारी नशिस्त थी। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने